अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अच्छा, मेरी बहुत सी वीडियोस पर ना मेरी बहनों के ना कमेंट आते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि ये अब ना आम मसला बन चुका है आजकल का। और कमेंट उनका ये होता है कि ससुराल में जो है ना हमारी ना तो कोई इज़्ज़त की जाती है, ना हमें कोई वैल्यू दी जाती है, ना हमें जो है वो पसंद करते हैं। अगर हम अपने हस्बैंड से कह भी दें कि हमें जो है वो जॉइंट फैमिली में या ससुराल वालों के साथ नहीं रहना, तो वो हमारी बात मानने को तैयार ही नहीं है। तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम लोग जो है वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। हम हर वक्त जो है वो डिप्रेस्ड रहती हैं और टेंशन में रहती हैं। तो फिर मैंने सोचा कि आज आपके साथ ना एक डिटेल वीडियो बनाती हूँ आपके लिए कि आप ससुराल में कैसे एक पुरसकून और हंसी खुशी जो है वो ज़िंदगी गुजार सकती हैं। तो इसमें जो है ना कोई लॉजिक नहीं है, कोई और ट्रिक नहीं है, बस यही है कि थोड़ा सा जो है ना वो आपको अक्ल से काम लेने की ज़रूरत है। क्योंकि यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना आपकी अगर काम आ सकती है तो वो अकल ही है और कुछ भी नहीं। लेकिन क्या है कि जब हमारे साथ ना बहुत कुछ हो जाता है ना, बहुत कुछ बीत जाता है, तब हम लोगों को अकल आती है, लेकिन तब क्या फ़ायदा। अच्छा, सबसे पहले तो ना जब आप एक रिलेशन में जुड़ते हैं, जैसे कि बहुत सी ख़वातीन की शादियां जो हैं वो इन फैमिलीज़ में हो जाती हैं, यानी कि अपने ही रिलेटिव्स में शादियां होती हैं। कई लड़कियां जो हैं वो फिर आउट ऑफ फैमिली चली जाती हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो आउट ऑफ फैमिली शादी होती है ना, उसको निभाना ना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल होता है। क्योंकि जो फैमिली में होती है उसमें तो आपको थोड़ा बहुत पता ही होता है ना एक दूसरे के बारे में, आदतों के बारे में। लेकिन आउट ऑफ फैमिली तो ना लड़की को कुछ पता होता है और ना ही उसके ससुराल वालों को। और सभी जो हैं वो अलग अलग माइंड के होते हैं, तो उनके साथ जो है वो एडजस्ट होना ना ज़रा मुश्किल हो जाता है। अच्छा, मेरी वो बहनें जो कि अपने अभी ससुराल में रह रही हैं और जिनकी अभी शादी होने वाली है ना, तो इन 6 बातों को जो है ना अपने माइंड में बिठा लें। और इसकी उम्मीद आपने कभी भी अपने ससुराल वालों से नहीं लगानी। अगर आप इन 6 बातों की उम्मीद लगाएंगी ना, तो यकीन करें कि कभी भी आप खुश नहीं रह पाएंगे। इसमें ना आपने सबसे पहले अपनी अक्ल से काम लेना है और अपनी ज़िंदगी को ना आसान बनाने की कोशिश करनी है। मैं आपके साथ जो है ना आपकी आसानी के लिए 6 ऐसे पॉइंट शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको ना इजीली मेरी हर बात की ना समझ आ जाएगी। जिसमें सबसे पहले नंबर पर ये है कि आपने उनसे इस बात की उम्मीद बिल्कुल नहीं रखनी कि वो आपको 100% हर लिहाज से जो है वो परफेक्ट समझें, आपको बहुत ज़्यादा ज़हीन समझें और किसी चीज़ की जो है वो आप में कमी पेशी नहीं है। इस चीज़ की जो है उम्मीद कभी नहीं आपने उनसे रखनी, क्योंकि ससुराल ससुराल होता है और मायका मायका होता है। आप अपने घर में चाहे जितनी मर्ज़ी समझदार थीं, जितनी मर्ज़ी अक्लमंद थीं, आपसे बेशक हर मशवरा लिया जाता था, हर बात की जाती थी, लेकिन ससुराल में ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आप ये समझें कि वो आपको हर काम में आगे करें, हर काम में जो है वो आपके साथ जो है वो राय लें, तो ये चीज़ जो है ना आपको एक तो डिप्रेस्ड भी करती है। क्योंकि वहाँ पर जो है आपसे भी ज़्यादा अक्लमंद लोग मौजूद होते हैं और वो अपने आप से ज़्यादा किसी दूसरे को इतना परफेक्ट समझते भी नहीं हैं। सो इसमें ज़रूरत यही है कि आप यही समझें कि आप में कोई ना कोई कमी पेशी है, आप हर लिहाज से परफेक्ट नहीं हैं। तो उनसे जो है ना थोड़ा सा कम अकल ही अपने आप को समझ कर अगर आप वहाँ पर गुजारा करेंगी ना, तो आपका एक तो गुजारा आसानी के साथ भी हो जाएगा और दूसरा ये है कि आप इस चीज़ की उम्मीद जब किसी से नहीं रखेंगी ना, तो यकीन करें कि आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी भी हो जाएगी। नंबर 2, आप इस बात की भी उम्मीद बिल्कुल ना रखें कि आप उनके माइंड को बहुत अच्छे से पढ़ सकती हैं या फिर वो आपके माइंड को बहुत अच्छे से पढ़ सकती हैं। जब आप न्यूली मैरिड होकर जाती हैं ना अपने ससुराल, तो आपको नहीं पता कि कौन वहाँ पर किस तबीयत का मालिक है, उसका माइंड क्या सोचता है आपके बारे में, वो क्या आपको देखकर किस बात का अंदाज़ा लगाता है या फिर आपसे बात करके वो किस चीज़ को जो है वो परखने की कोशिश कर रहा है। आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि आप ज़ाहिर सी बात है नए लोगों के साथ मिले हैं, नए रिश्ते आपके साथ जुड़े हैं। तो कोशिश आपने यही करनी है कि आपने जो है अपने माइंड के मुताबिक कभी भी उनको चलाने की कोशिश नहीं करनी, बल्कि उनके माइंड के मुताबिक आपने ख़ुद को चलाना है, यानी कि अपने आप को बदलना है। आपकी खातिर 7-8 घर के अफराद जो हैं वो कभी नहीं बदले, क्योंकि आप वहाँ पर शादी होकर गई हैं और आपने उनके मुताबिक जो है वो अपने माइंड को चेंज करना है। आप किस तरह से रहती थीं, क्या आपके तौर तरीके थे, लेकिन जब आपकी शादी हो गई तब आपने उनके मुताबिक अपने मिजाज जो हैं वो चेंज कर लेने हैं।
اگر آپ یہ کوشش کریں گی کہ وہ آپ کے مائنڈ کے مطابق چینج ہو جائیں تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا. اس طرح سے نہ تو آپ کبھی خوش رہ پائیں گی اور نہ ہی ان کے مزاج کے مطابق خود کو بدل پائیں گی. سو اس بات کی امید لگانا چھوڑ دیں کہ وہ آپ کے مطابق اپنے مائنڈ کو چینج کر لیں. ایسا ہرگز نہیں ہوگا. نمبر 3، اس بات کی بھی امید نہ رکھیں کہ وہ آپ کے ساتھ ہر مشکل وقت میں کھڑے ہوں یا پھر آپ کے ہمیشہ جو ہے وہ سپورٹیو بن کر رہیں. اپنی زندگی کی جنگ جو ہے نا انسان کو خود ہی لڑنی پڑتی ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے جب آپ کو خود ہی اپنے لیے سب کچھ کرنا ہوتا ہے. لیکن بہت سارے سسرال والے اچھے بھی ہوتے ہیں. میں یہاں پر ہر کسی کو جو ہے وہ برا نہیں کہہ رہی. میں صرف اور صرف ان کی بات کر رہی ہوں جو کہ بہت ساری لڑکیاں جو اس بات کا گلہ کرتی ہیں کہ ہمارے جو ہیں وہ سسرال والے سپورٹیو نہیں ہیں, ہماری کوئی ہیلپ نہیں کرتے, کوئی مشکل وقت آ جائے ہمیں خود ہی جو ہے وہ اپنے لیے سٹینڈ لینا پڑتا ہے. تو دیکھیں کہ ایسا ہی ہے, لائف ایسے ہی چلتی ہے اور ہر کوئی آپ کا سپورٹیو نہیں ہوتا. ہمیشہ جو ہے اپنا مائنڈ اس چیز پر جو ہے وہ بنا کر رکھیں کہ زندگی میں نا آپ کو خود ہی اپنے لیے سب کچھ کرنا ہے. ہر کوئی آپ کے لیے ہمیشہ سپورٹیو نہیں رہے گا. آپ کے پیرنٹس آپ کے سپورٹیو ضرور ہوتے ہیں لیکن اس کے علاوہ کوئی اور آپ کا کبھی بھی جو ہے وہ زیادہ دیر تک ساتھ نہیں دے سکتا. اس لیے اس چیز کی امید لگانا بھی بیکار ہے کہ آپ کا کوئی جو ہے وہ سپورٹیو بنے. نمبر 5، اس چیز کی بھی امید بالکل نہ لگائی جائے کہ وہ ہمیشہ آپ کو انڈرسٹینڈ کریں. بہت سارے سسرال میں نا ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات جو ہے وہ زیادہ تر برا یا قصوروار جو ہے نا وہ بہوؤں کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے. ان پر ہی جو ہے نا وہ ہر چیز کا ملبہ پھینک دیا جاتا ہے. تو یہاں پر جو ہے نا ضرورت اسی چیز کی ہے کہ وہ آپ کو زیادہ جو ہے وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پائیں گے, آپ کو زیادہ نہیں سمجھ پائیں گے. اور آپ یہ اس کوشش میں رہیے بھی نہ کہ وہ آپ کو ہمیشہ جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں. ایسا نہیں ہوگا, بلکہ آپ کو جو ہے وہ خود ہی خاموشی کے ساتھ اور آرام تسلی کے ساتھ جو ہے نا وہاں پر گزارا کرنا پڑتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ وقت جو ہے وہ آہستہ آہستہ بدل جاتا ہے. پھر ہر کوئی جو ہے وہ ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن شروع میں جو ہے نا یہ چیزیں تھوڑی سی آپ کے لیے نا ڈیفیکلٹ ہوتی ہیں شروع کے 3-4 سال. لیکن جب آپ ایک اپنی عادتیں اچھی بنا کر چلتی ہیں نا, ایک اچھی بہو ثابت ہوتی ہیں, تو وہ خود بخود ہی جو ہے وہ آپ کو انڈرسٹینڈ بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, اس کے بعد نا آپ نے اس بات کی بھی بالکل امید نہیں رکھنی کہ وہ آپ کے ساتھ جو ہے ویسا ہی رویہ رکھیں جیسا آپ کو پسند ہے یا جیسا آپ چاہتی ہیں. اچھا, یہاں پر آ کر جو ہے نا آپ کی پسند اور ناپسند بڑی چینج ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل, کچھ لڑکیاں جو ہیں وہ شادی سے پہلے بہت زیادہ جو ہے وہ ہنسی مذاق اور بہت زیادہ گوسپ کرنے والی لڑکیاں ہوتی ہیں. لیکن جو ہی شادی ہوتی ہے تو 2-3 سال بعد ان سے ملاقات کی جائے تو وہ اچھی خاصی جو ہے نا وہ چینج ہو جاتی ہیں, ان کی عادتوں میں فرق آ جاتا ہے. تو یہ چیز اسی طرح سے ہوتی ہے کہ جہاں پر آپ رہتے ہیں نا تو وہاں پر رہنے کے لیے نا آپ کو اپنی عادتیں جو ہیں وہ بدلنی پڑتی ہیں, کیونکہ وہ آپ کا سسرال ہے. اب آپ یہ کہیں کہ بھئی میرے رویے کے مطابق جو ہے وہ میرے ساتھ پیش آیا جائے یا نا مجھے جو ہے میں جیسا پسند کرتی ہوں میری پسند اور ناپسند کا بہت زیادہ خیال رکھا جائے, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ سارے آپ کے ڈریمز ہوتے ہیں لیکن ریالٹی جو ہے نا وہ اس سے بالکل ہٹ کر ہوتی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ اگر آپ اپنی عادتوں کو ان کے مطابق چینج کر لیتے ہیں نا تو اس میں آپ کا ہی فائدہ ہے. لیکن اگر آپ یہی امید لگا کے بیٹھی رہیں گی نا کہ نہیں جو میں چاہتی ہوں ویسا ہی ہو, جو مجھے پسند ہے ویسا ہی ہونا چاہیے, تو یہ چیز جو ہے وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگی. اس لیے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے اندر کچھ عادتیں چینج کی جائیں, کچھ عادتیں جو ہیں وہ پیدا کی جائیں. یہی آپ کے لیے بہتر ہے اگر آپ نے ایک اچھی اور خوشگوار زندگی گزارنی ہے تو. اچھا, اس کے بعد آپ نے اس بات کی بھی امید بالکل نہیں رکھنی کہ آپ کی وہ ہر بات کو مانیں جیسا آپ چاہتی ہیں. اچھا, بہت سی لڑکیوں کا نا یہ بھی ہوتا ہے کہ نا ہماری جو ہے نا وہ کوئی بات نہیں سنی جاتی, کوئی بات نہیں مانی جاتی, وہی کہ ہمیں ویلیو نہیں دی جاتی. تو آپ جو ہے نا کوشش ہی نہ کریں اس بات کی کہ وہ آپ کی ہر بات کو مانیں, کیونکہ ہر بات جو ہے وہ آپ کی مانی نہیں جائے گی. کیونکہ وہی بات نا کہ آپ کو جب سمجھدار ہی سمجھا نہیں جانا تو آپ کی کہاں پر کوئی بات سنی جائے گی. تو اگر آپ نے اپنی بات منوانی ہے نا تو اس کی ٹرک یہی ہے کہ پہلے خود آپ ان کی ہر بات کو مانیں. جب ان کو لگے کہ ہاں یہ ہر بات کو ہاں ہی کرتی ہے, ہر بات ہماری سنتی ہے, ہر بات کو مانتی ہے, تو آٹومیٹکلی ان کے دل میں بھی یہ چیز پیدا ہوگی کہ وہ آپ کی بھی ہر بات کو سنیں گے.
اور اگر آپ اس کے بالکل برعکس چلتی ہیں، ان کی کسی بات کو بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور اس چیز کی امید لگائے بیٹھی ہیں کہ وہ میری جو ہے وہ ہر بات کو سنیں، سمجھیں اور مانیں، تو یہ بھی آپ کی غلط فہمی ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ کسی کے لیے ایک قدم بڑھاتے ہیں تو اگلا بھی آپ کے لیے 2 قدم بڑھاتا ہے۔ تو یہاں پر بھی وہی سین ہے کہ اگر آپ اپنی بات منوانے کے لیے پہلے ان کی بات سنتی ہیں تو پھر دوسرا بندہ بھی جو ہے نا وہ آپ کی بات کو کبھی اگنور نہیں کر سکتا۔ یہ آپ بات ضرور دیکھ لیجئے گا، کیونکہ کسی کی بات ماننے کے لیے خود بھی جو ہے نا پہلے بات ماننی پڑتی ہے اور پھر اپنی بات جو ہے وہ منوانی پڑتی ہے۔ آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، آج کی باتیں آپ کو ضرور اچھی لگی ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک اور اچھے ولاگ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔